بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضر إلى آخر الآية. سورة الزمر کی آیت نمبر 38 ہے. اس آیت کو سمجھنے سے پہلے کل کے درس میں جو میں نے الوہیت اور ربانیت کا ذکر کیا تھا اس کا سمجھنا ضروری ہے. اس کے بغیر یہ آیت سمجھ میں نہیں آئے گی. یہاں اللہ رب العزت نے اہل کفر سے ایک سوال کرنے کے لیے کہا ہے. اب اہل کفر سے یہ جو سوال کیا جا رہا ہے اس کے پیچھے منشا کیا ہے, کیا وجہ ہے کہ اللہ فرما رہے ان سے پوچھو. تو بات الوہیت اور ربوبیت کی ہے. الوہیت کیا ہوتی ہے؟ الوہیت وہ ہوتی ہے کہ جس کو انسان اپنا معبود مانے, جس کو انسان اپنا خدا مانے اس کو الہ کہتے ہیں. اور ربوبیت وہ ہوتی ہے کہ انسان جس کے سامنے خود کو محتاج سمجھے وہ ہے ربوبیت. جیسا کہ کل ذکر کیا تھا کہ انسان میں یہ کمزوری ہے کہ وہ الوہیت میں تو کسی دوسرے کو شریک کم ٹھہراتا ہے لیکن ربوبیت کے اندر وہ کسی نہ کسی کو کے سامنے اپنے آپ کو جھکا لیتا ہے. مجھے عزت ملے گی تو یہاں سے, مجھے پیسہ ملے گا تو یہاں سے ملے گا, مجھے شفا ملے گی تو یہاں سے ملے گی وغیرہ وغیرہ. تو ربوبیت اللہ یہ چاہتے ہیں میرا بندہ جیسے مجھے الہ مانتا ہے اسی طریقے سے مجھے رب بھی مانے, اور جس طریقے سے مجھے ہی الہ مانتا ہے اسی طرح مجھے ہی رب مانے. یعنی جس طرح مجھے سمجھتا ہے کہ میں معبود ہوں. چنانچہ سوائے ایتھیسٹ و دہریت کے اور کوئی بھی خدا کا انکار نہیں کرتا. ہندو ہیں, عیسائی ہیں, یہودی ہیں یا جو بھی ہیں وہ خدا پر ایمان رکھتے ہیں, وہ اللہ کی ذات پر ایمان رکھتے ہیں. لیکن اہل اسلام اللہ پر ایمان ایسا رکھتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کسی کو رب بھی نہیں مانتے. یہ لوگ کہتے ہیں جی رب ہمارے لیے حبل بھی ہے, منات بھی ہے, لات بھی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو لیکن وہ الہ ان کو نہیں مانتے, یہ ذہن میں رکھیے. اب جب اللہ سوال کفار سے کرنے کو کہہ رہے ہیں تو میں بھی اپنا سینہ جھانکوں اور ہم سب اہل ایمان اپنا سینہ جھانکے کہ یہ سوال صرف اہل کفر سے ہے. ہمارے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہے کہ ہم صحت کے لیے فلاں کے محتاج ہیں, پیسے کے لیے فلاں کے محتاج ہیں, اور عزت کے لیے فلاں کے محتاج ہیں, علم کے لیے فلاں کے محتاج نہیں. فلاں صرف سبب ہے, فلاں کا درجہ صرف کاز کی حد تک ہے, اس کے علاوہ کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ مسلمان کا ایمان اور اعتقاد ہے. چنانچہ اس کو صرف سبب کی حد تک رکھے, اس سے آگے ہرگز نہ بڑھے. چنانچہ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ خلقیت الوہیت کے اندر تو یہ لوگ کہتے ہیں. اب ان سے پوچھیں من خلق السماوات والارض, کس نے پیدا کیا آسمان و زمین کو, یعنی الہ کون ہے؟ لیقولن اللہ, تو یہ کہیں گے بالکل اللہ نے پیدا کیا ہے. جب اللہ نے پیدا کیا ہے وہی معبود برحق ہے. لیکن کیا ہے, جب وہ معبود برحق ہے تو تم اس کے علاوہ کسی دوسرے سے مدد کیوں مانگتے ہو؟ قل, آپ کے لیے, افرأیتم ما تدعون من دون اللہ, پھر اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگتے کیوں؟ یعنی عزت فلاں سے مانگتے ہو, دولت تم فلاں سے مانگتے ہو, رتبہ تم فلاں سے مانگتے ہو. افرأیتم ما تدعون من دون اللہ ان ارادنی اللہ, اگر اللہ تمہاری محتاجگی پورا کرنا چاہے تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا, اگر وہ تمہاری محتاجگی پورا نہ کرنا چاہے تو بھی اس کو کوئی روک نہیں سکتا. یہ مضبوط کر دی. افرأیتم ما تدعون من دون اللہ, تم جن کو اللہ کے علاوہ پکارتے ہو, ان ارادنی اللہ بضر,
اگر اللہ نے ارادہ کر لیا تمہیں نقصان دینے کا، هل هن كاشفات ضره، کیا کوئی ہے جو اللہ کی دی ہوئی تکلیف کو ہٹائے، کوئی ڈاکٹر ہے جو اللہ کی دی ہوئی بیماری کو ہٹائے، کوئی دولت ہے جو اللہ کی دی ہوئی غریبی کو ختم کرے، او ارادنی برحمہ، یا اللہ کسی کے ساتھ رحمت کا ارادہ کرے، هل هن ممسکات رحمته، کوئی ہے جو اللہ کی طرف سے آسانی ہے تو اس کو تکلیف میں بدل کے دکھائے، نہیں. جب نہیں کر سکتے تو اے مومنوں، خاص طور پر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مخاطب ہیں اور اس کے تحت میں اور آپ اور ساری کائنات کے مسلمان، قل آپ کہیے حسبی اللہ، اللہ کافی ہے، یعنی اللہ کافی ہے خدا ہونے میں، اللہ کافی ہے رب ہونے میں، رب اور خدا میں بہت بڑا فرق ہے، تو سمجھے. وعلیہ یتوکل، وعلیہ یتوکل المتوکلون، اور اسی کی ذات پر توکل کرنے والے توکل کرتے ہیں. چنانچہ یہ مضمون بھی سمجھ لیجئے کہ سبب کا اختیار کرنا، سبب کا اختیار کرنا توکل کے خلاف نہیں ہے، بلکہ حکم دیا ہے سبب اختیار کرو، حکم دیا ہے. چنانچہ صحابی رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، یا رسول اللہ کھیتی کرنے جاتا ہوں، کیا کروں، جانور وہاں پر جانور چرانے جاتا ہوں تو میں ایسے ہی چھوڑ دیتا ہوں کہ میں اللہ پہ بھروسہ کرتا ہوں؟ آپ نے فرمایا نہیں، پہلے اس کو باندھو پھر اللہ پہ بھروسہ کرو، پہلے دروازے کو کنڈی لگاؤ پھر اللہ پہ بھروسہ کرو کہ اللہ گھر کی حفاظت کریں گے، پہلے پیسے محفوظ رکھو پھر اللہ پہ بھروسہ رکھو، ایسے نہیں سڑک پہ چھوڑ دیے کہ اللہ حفاظت کریں گے. تو توکل کا یہ معنی، ایسے ہی پہلے دوا دو پھر اللہ پہ بھروسہ کرو. لیکن بھروسہ ہم لوگ دوائی پہ کرتے ہیں، یہ دوائی کھائی اب ٹھیک ہو جاؤں گا، یہ دوائی کھائی ہے اب ٹھیک ہو جاؤں گا، یہاں سے علاج کروائے اب ٹھیک ہو جاؤں گا. نہیں، اللہ رب العزت نے اس چیز کی سختی سے تردید فرمائی. اور آپ یقین رکھیے یہ صرف باتیں سننے سے کرنے سے نہیں ہوتا، جب انسان اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے تو اندر سے ایک اعتقاد بڑا مضبوطی سے بنتا ہے، اور کوئی اس اعتقاد کے سامنے رکاوٹ بن ہی نہیں سکتا. وہ اتنا بڑا سونامی ہوتا ہے، وہ اتنا بڑا طوفان قلب میں اٹھتا ہے کہ کوئی اس کے سامنے رکاوٹ بن ہی نہیں سکتا. چنانچہ جب محمود غزنوی نے سومنات پہ حملہ کیا تو محمود غزنوی کے پاس اتنی فوج تھی کہ ہندوؤں کی فوج محمود غزنوی سے 10 گنا سے زیادہ بڑی تھی. اس لیے کہ 10 گنا تو ایک فوج تھی، لیکن اس کے علاوہ عوام بھی ایسے تھے، کیونکہ سومنات ان کا یہ تھا جیسے ہمارے لیے کعبۃ اللہ ہے، تو ظاہری بات ہے اگر کعبۃ اللہ پہ کوئی آنچ آتی ہے تو کوئی مسلمان بھی اپنے گھر نہیں بیٹھے گا، نہ میں بیٹھوں گا نہ آپ بیٹھیں گے. تو اب یہ تو ہندوؤں کا سومنات تو کعبہ تھا، تو لیکن وہاں پہ مسئلے ایسے تھے کہ ہندو خود اس کے خلاف تھے، اور وہ مسئلے میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں، یعنی ان کی عبادت ہی زنا کرنا ہوتا تھا، ان کی عبادت ہی ایسی تھی کہ کنواری بچیوں کو لے کے اور وہاں پر زنا کیا جائے، یہ ان کی عبادت تھی. سومنات کی خاص ایک عبادت تھی، کیونکہ اس کے بت کی نشانی ہی کچھ اس طرح کی تھی. الامان والحفیظ، انسان کا عقیدہ جب گندا ہونے پہ آتا ہے. تو محمود غزنوی کو خواتین نے جو ریشم کے کپڑے ہیں ان کے اوپر سلائی کر کے خط لکھ کے بھیجے، محمود غزنوی نے حملہ کیا. تو یہ آئے بڑا تفصیلی واقعہ ہے، جو محمود غزنوی نے حملہ کیا فتح ہوئی، وہ تفصیلی باتیں ہیں. تو فتح ہو کے اندر آئے نا تو دیکھا کہ وہ جو بت ہے ان کا، سومنات کا بت ہے، وہ بت جو ہے وہ جو ان کا مندر تھا اس کے اندر ہوا میں معلق ہے، اور ہوا میں ایسے معلق ہے کہ نہ اوپر سے کوئی رسی ہے نہ نیچے سے کوئی رسی ہے، نہ دائیں سے کوئی سہارا نہ بائیں سے کوئی سہارا، اور بالکل ایسے ہوا میں وہ معلق ہے، اور ہر تھوڑی دیر کے بعد تھوڑی سی حرکت کرتا ہے پھر تھوڑی سی حرکت کرتا ہے. تو سارے مسلمان پریشان، جو کچے عقیدے کے لوگ تھے وہ کہنا ہمیں اجازت ملتی تو سجدے میں گر جاتے کہ یہی خدا ہے، ہوا میں معلق ہے بھائی، یہ تو یہ سب کچھ یہی ہے، سبھی سمجھ میں آ رہا ہے. لیکن محمود غزنوی نے اپنے علماء کو بلایا کہ بھائی یہ کیا ہے، تو مجھے سمجھاؤ کہ یہ کیا مسئلہ ہے. تو کہنے لگے کہ حضرت اس میں پریشان ہونے کی کوئی بات ہی نہیں، آپ بس اس طرح کریں کہ ایک طرف کی دیوار گرائے، لو ہٹ یا ایک طرف کی دیوار گرائی اور وہ جناب وہ بت سارا دھڑام سے نیچے آ گرا. تاکہ بات یہ ہے کہ
جو میگنیٹک پاور ہوتی ہے اس کا ہندوستان میں لوگوں کو پتہ نہیں تھا. اس کے ذریعے سے کچھ اشیاء کو اس طریقے سے باندھا جاتا ہے. چنانچہ جب اس بت کو توڑا گیا تو اس کے اندر اس طرح کا میٹل ایسا ملا کہ جس سے پتہ چلا واقعتاً یہ ہوا میں اس طریقے سے معلق تھا. تو جو اہل یقین ہوتے ہیں وہ بھلے سے آنکھوں سے دیکھ لیں, ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. چنانچہ روایات میں آتا ہے دجال جب آئے گا تو وہ ایک شخص کو بلائے گا اور کہے گا تو مجھے خدا مانتا ہے؟ وہ کہے گا نہیں مانتا. کہے گا اچھا میں تمہیں مار کے دو ٹکڑے کر کے دوبارہ زندہ کروں تو مانو گے؟ وہ کہے گا کر کے دکھاؤ. چنانچہ وہ اشارہ کرے گا اور اس کا تلوار سے دو ٹکڑے کر دیا جائے گا, کوئی اس کا محافظ ہوگا. دو ٹکڑے کرے گا پھر کہے گا قم بإذنی, میرے حکم سے کھڑا ہو. تو وہ دوبارہ جڑے گا اور دوبارہ جڑ کے کھڑا ہوگا. پھر دجال کو یہ کہتا ہوا آئے گا کہ ہاں پہلے تو مجھے شک تھا کہ تو دجال ہے, اب مجھے یقین ہو گیا کہ تو واقعتا دجال ہے. اور اس کے بعد دجال کسی کو قتل نہیں کر سکے گا. تو اہل یقین جب یقین کرتے ہیں اللہ کی ذات کے اوپر تو ماوراء الاسباب کرتے ہیں, یعنی اسباب سے ہٹ کے کرتے ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے کہ اسباب اختیار نہیں کرتے. اسباب اختیار کرنا ضروری ہے اور اس کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ ہمیں حکم دیا جائے کہ تم توکل کرو. چنانچہ شریعت نے ہمیشہ حکم دیا پہلے سبب اختیار کرو لیکن بھروسہ اللہ کی ذات پہ کرو. یہ ایسی چیزیں کہنے سے سمجھ میں نہیں آتی, جب انسان کرتا ہے تو پھر سمجھ میں آتی. اللہ سمجھ نہیں.